کار رسالت کے لیے قرآن کی اصطلاح ہے شہادت علی الناس. وہ کیوں ہے؟ دیکھیے ایک محاسبہ جو آخرت میں ہونا ہے. اگر کوئی نبی نہ آتا کوئی رسول نہ آتا تب بھی محاسبہ تو ہونا تھا. کیوں؟ ہم نے تمہیں سم و بسر دیا تھا کہ نہیں؟ عقل دی تھی کہ نہیں؟ تمہارے نفس کے اندر بھی نیکی اور بدی کی پہچان ودیت کی تھی کہ نہیں؟ ان باتوں پر تو حساب دو. تم ہم سے عہد کر کے گئے تھے کہ نہیں؟ الستو بربکم قالوا بلا. جس شخص کے پاس کسی نبی کی دعوت نہ پہنچی ہو کسی رسول کی دعوت نہ پہنچی ہو اس کا محاسبہ ہوگا توحید اور عام نیکی اور بدی کے اعتبار سے. بس ظاہر بات ہے کہ اس سے یہ محاسبہ تو نہیں ہو سکتا کہ تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی. اسے تو نبی کا پیغام ہی نہیں پہنچا, نبی کی دعوت ہی نہیں پہنچی. عام آدمی سے محاسبہ. محاسبے کی بنیادیں نمبر ایک, لقد خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا. ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا تاکہ اسے آزمائیں, تو ہم نے اسے سماعت دی, بصارت دی, اس سے آگے بڑھ کر عقل دی, فؤاد دیے. ان سمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا. ان سب کے بارے میں محاسبہ ہوگا. پھر تمہارے اندر نفس وما سواها فالہمها فجورها وتقواها. یہ جو ہمارا نفس ہے سب سے نچلا جو ہے حصہ, یہ بھی انسانی نفس جو ہے وہ عام حیوانی نفس کی طرح نہیں ہے. انسانی نفس کے اندر نیکی اور بدی کا شعور پیدا کر دیا گیا. ہر انسان جانتا ہے بنیادی طور پر کہ جھوٹ بولنا برا ہے سچ بولنا اچھا ہے. کون نہیں جانتا؟ یہ بیسک موریلٹی ہے. اس لیے قرآن نیکیوں کو کہتا ہے معروف, جو قرآن جو لوگوں کے نزدیک پہچان والی شے ہے, پہچان میں آتی ہے, اچھی ہے. اور منکر وہ جس سے کہ انسان کی طبیعت ابا کرے, نفرت کرے, وہ منکر ہے. اس لیے کہ فطرت انسان میں موجود ہے. وہ نفس وما سواها فالہمها فجورها وتقواها. پھر تمہارے اندر ہماری وہ روح تھی موجود, اس روح کے اندر اللہ کی معرفت بھی موجود ہے, ڈورمنٹ ہے, سوئی ہوئی ہے. اللہ کی محبت بھی ہے, خابیدہ ہے. اس کو بیدار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کلام ربانی کی بارش اس پر ہوتی ہے, جب غذا ملتی ہے روح کو کلام ربانی کی, تو پھر اس کے اندر کی صلاحیتیں ابھرتی ہیں. ان چیزوں کی بنیاد پر محاسبہ آخرت ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں اتمام کیا ہے, تکمیل کی ہے, اتمام حجت کیا ہے, قطع عذر کیا ہے شہادت کے ذریعے سے. وہ کیا ہے؟ نبیوں کے بھیجنے کا سلسلہ, کتابوں کے بھیجنے کا سلسلہ, وحی کے بھیجنے کا سلسلہ. نبی خیر کی دعوت دیتے رہیں گے, بدی سے روکتے رہیں گے, خیر کو اجاگر کریں گے, بدی کی بھی پہچان اور بڑھا دیں گے تمہارے اندر. یہ کام گویا کہ امتحان آسان ہو گیا. یہ میڈ ایزی والی سیریز سمجھیے. نہ آتی نبوت تب بھی امتحان تھا. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اور ہو سکتا ہے کہ کوئی انسان, بہت انسان ایسے دنیا میں رہے ہوں جن کے پاس کسی نبی اور کسی رسول کا پیغام پہنچا ہی نہ ہو, تو ان کا بھی محاسبہ تو ہوگا. وہ جو انہیں سم و بسر کی صلاحیت دی, عقل و خلد کی صلاحیت دی, نیکی بدی کی پہچان دی, روح کے اندر اپنی معرفت رکھی, روح کے اندر اپنی محبت رکھی, ان پانچ چیزوں کی بنیاد پر ایوری ہیومن بینگ از ریسپانسبل اکاؤنٹیبل آن دی ڈے آف ججمنٹ.